سمندر کی تہ میں جہاں روشنی کم اور سکون زیادہ ہوتا ہے، ایک خوبصورت جل پری رہتی تھی جس کا نام تھا مہر۔ مہر کا جسم نیلے موتیوں سے سجا ہوتا اور اس کی آواز ایسی تھی جیسے سیٹیاں گنگنا رہی ہوں۔ مہر دن بھر سمندر میں تیرتی اور اپنی مدھر آواز سے گیت گاتی۔ اس کا سب سے پسندیدہ گیت تھا، او نیلے سمندر میرے راز سن، تیری ہر لہر میں ہے میرا دھن۔ مگر اس گیت کے پیچھے ایک دکھ چھپا تھا جو صرف مہر کے دل میں تھا۔ زمین کے کنارے ایک ساحلی گاؤں تھا جہاں ایک نوجوان مچھوارا رہتا تھا جس کا نام تھا عارف۔ وہ نرم دل، خاموش طبع اور سمندر سے بے حد محبت کرنے والا تھا۔ ہر صبح وہ کشتی لے کر سمندر میں نکل جاتا اور شام کو تنہا لوٹا۔ عارف ایک دن دور تک نکل گیا۔ اس کی کشتی سمندر کی بیچ جا پہنچی۔ سورج ڈوب رہا تھا جب اچانک اسے ایک عجیب سی آواز سنائی دی، مدھم مگر بہت حسین۔ وہ آواز مہر کی تھی جو اپنے گیت سے سمندر کو جگا رہی تھی۔ عارف نے کشتی روکی اور آواز کی سمت دیکھا۔ اسے دور پانی پر ایک نیلی روشنی دکھائی دی۔ اچانک پانی میں ایک دمکدار سایہ ابھرا اور مہر سطح پر نمودار ہوئی۔ دونوں کی نظریں ملی۔ چند لمحوں کے لیے وقت تھم گیا۔ مہر گھبرا گئی مگر عارف نے نرمی سے کہا، تم گاتی ہو؟ مہر خاموش رہی مگر آنکھوں میں مسکراہٹ تھی۔ وہ چند لمحوں کی ملاقات، خاموش بات چیت، دلوں کی زبانی گفتگو بن گئی۔ عارف روز اس جگہ آتا جہاں مہر اسے ملتی۔ وہ دونوں باتیں کرتے، گیت سنتے اور سمندر کی لہروں میں دوستی کا رنگ بھرتے۔ مگر مہر کا دل ڈرتا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ جل پریوں کو انسانوں سے محبت کرنے کی اجازت نہیں، اور اگر وہ سطح پر زیادہ وقت گزارے تو اس کی آواز ہمیشہ کے لیے ختم ہو سکتی ہے۔ ایک دن مہر نے عارف سے پوچھا، اگر میں کبھی نہ آ سکی تو کیا تم میرا گیت یاد رکھو گے؟ عارف نے آنکھیں بند کر کے کہا، میں اسی گیت میں جیتا ہوں۔ جل پریوں کی ملکہ سیلن کو معلوم ہو گیا۔ ملکہ نے مہر کو قید کر دیا اور کہا، اگر تم انسان سے ملی تو تمہاری آواز ختم کر دی جائے گی۔ مہر نے ہمت کی اور خفیہ طور پر عارف سے ملنے گئی۔ اس بار وہ دونوں پانی کے اندر ہاتھ پکڑ کر گنگنانے لگے۔ سمندر جیسے جگمگا اٹھا۔ اسی لمحے ملکہ ظاہر ہو گئی۔ تم نے قانون توڑا، اب تمہاری آواز چھین لی جائے گی۔ ملکہ نے حکم دیا مگر مہر نے کہا، میری آواز لے لو مگر اسے کچھ نہ کہنا۔ ملکہ نے مہر کی آواز قید کر لی اور وہ سمندر کی گہرائی میں غائب ہو گئی۔ عارف واپس آیا مگر مہر اب نہ بول سکتی تھی نہ گا سکتی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہے اور عارف نے اسے باہوں میں لیا۔ عارف نے کہا، تمہاری خاموشی بھی میرے لیے ایک نغمہ ہے، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ وہ دن، وہ شام، وہ گیت اب صرف یاد میں تھا مگر محبت زندہ تھی۔ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ آج بھی جب کوئی شام کو سمندر کے کنارے بیٹھتا ہے تو اسے دور سے ایک لہروں بھرا گیت سنائی دیتا ہے۔ وہ گیت مہر کا ہے جو بے آواز ہو کر بھی محبت کا سنگیت بن چکی ہے۔ سچی محبت آواز نہیں مانگتی، وہ دل کی گہرائی سے بہتی ہے جیسے سمندر کی کوئی لہر۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ مزید جادوئی کہانی کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔